جنت محمد رسول اللہ کا گھر گئی تو علی ولی اللہ منافع سمجھ کے جائے کو بچا دی.
اگر لوگوں کے ذہن میں اس سے بدلا لینا نہ ہوتا وہ کبھی کا بدلاؤ نہ تھا. کبھی سفر کو انسان نہ خیر تو ہے بھائی جہاں غریب کا جنازہ بنا خراب ہے لیکن یہ جنازہ سننا تو نہیں حضرت کہ اس کے باپ کا جنازہ ہے جو اپنے بابا کے لیے وہ بھی نہیں کر سکتا. غریب سے غریب بن جائے اس کی بات پڑی تو چاہے وہ شریف کا نام ہے جس کا سرچا وہ اس کے لیے بات اب لوگوں والا میری نوجوانوں سے لفظ بنتا ہے تمام اگر میں مہمان نہ ہوتا تو یہ دستاوت نہ کرتا مہمان ہونے کے نام سے نہ کرتا کبھی امام حسین کے لیے ہونے کے لیے نہ چہرے پہ کپڑا نہ گردن کو چھپانا حسین کو رونے سے شکل خراب نہیں قیامت والے دن وہ چہرے چہرے نہیں ہوتے جو دنیا میں حسین کو روک غریب کا جنازہ اٹھے گا جس کے نام کا یا تحت قانون بھی ہے اللہ کا حافظ کا بھائی حسین کی کتاب میں ہے کہ نو ٹکڑوں میں حسین کی دال بکھری پڑی اور نوکاتے میں لکھا کہ جتنے حسن کے جگر کے ٹکڑے باہر آئے اتنے قریب کی لاش کے ٹکڑے بلکہ زیارت کے فکرے اللہ بدل ہوں سے ہوتا وہ غریب جس کے جس کا بوجھ گھوڑوں کی چاپوں کا میں گجرا گیا مکتل کا بڑا عجیب فکرا لے کے جس میں چوک لگے تو ہائر کر دینا جس کے گوشت کے ٹکڑے گھوڑوں کے صبح میں پھنسے چلے جاتے تھے جس کے گوشت کے ٹکڑے گھوڑوں کے صبح میں پھنسے چلے جاتے تھے تو کالے بھوکے والی بیوی تھی جو گھوڑوں کے ساتھ ہاتھ چھوڑتی تھی اور اپنی چادر میں گھوڑوں کے صبح سے گوشت کے ٹکڑوں کو چپ چپ کر اکٹھا کر لے کبھی کبھی آپ میں شہادت کے فکرے عرض کرتا ہوں
جبکہ بہن جب کے لاشے پر پھنسے آنکھوں سے آئی تھی غریب امام کا جنازہ اٹھایا جا رہا آپ کو معلوم ہے کہ میت کے بعد کھانا کب کھاتے کوئی سر مر کر موت کا دور نہیں ہے کوئی گھر نہیں جس میں مر کر لوگ رلا کر لگے ہو پوری دنیا میں میت کے بعد کھاتا ہوا کھاتے جب میت کا فن ہو جائے جب جب نے کب کھانا ہو گئے میں میرے